إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة النحل کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے آیت کی ترجمانی کچھ اس طرح سے ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں اپنی مظلومیت کے بعد ہجرت کی ہم ضرور بضرور انہیں دنیا میں بہترین ٹھکانہ عطا کریں گے اور آخرت کا اجر و ثواب تو بہت بڑا ہے لو کانوا یعلمون کاش کے لوگ اس حقیقت کو جان لیتے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ہجرت کی اور مہاجر کی فضیلت بیان کی ہے کہ مہاجر کی دنیا بھی بہت اچھی ہوتی ہے اور آخرت تو اس کی اچھی ہوگی ہی حضرات ہم لوگ ماہ محرم میں داخل ہو چکے ہیں محرم کا مہینہ شروع ہو چکا ہے تاریخی اعتبار سے اور شرعی اعتبار سے محرم کا مہینہ بڑی اہمیت کا حامل ہے بہت سارے واقعات ہیں بہت ساری یادیں ہیں جو اس ماہ مبارک سے وابستہ ہیں ماہ محرم جب بھی آتا ہے تو نیا ہجری سال شروع ہوتا ہے ہم اب تک 1442 میں تھے محرم کی آمد کے ساتھ ہی 1443 ہجری میں ہم داخل ہو گئے اس طرح محرم کا مہینہ ہر سال جب آتا ہے تو یہ ہجرت کے اس عظیم واقعے کی یاد دلاتا ہے کہ جس کی شکل میں پیارے نبی نے اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اللہ کی خاطر اور دین کی خاطر تن من دھن کی قربانی دی تھی اسی لیے محرم کی آمد کی مناسبت سے میں نے مناسب سمجھا کہ آج آپ کے سامنے ہجرت کے حوالے سے کچھ گفتگو آپ آج کے خطبے میں ہو جائے ہجرت کیا چیز ہے ہجرت کسے کہتے ہیں ہجرت کیا سبق دیتی ہے ہجرت کی شرعاً اہمیت کیا ہے اور ہجرت کی فضیلت کیا ہے ہجرت کہتے ہیں اللہ کی خاطر دین کی خاطر ایک ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک کی سکونت اختیار کرنا اللہ کی خاطر ایک علاقے کو چھوڑ کر دوسرے علاقے کی سکونت اختیار کرنا اللہ کی خاطر ایک شہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر کی سکونت اختیار کرنا یہ شرعی اصطلاح میں اس کو ہجرت کہتے ہیں اور عام طور پر اس کے تین بنیادی اسباب ہوتے ہیں ایک ہے مسلمانوں کی مظلومیت کہ مسلمان کسی ایسے علاقے میں ہیں ایسے ملک میں ہیں ایسے شہر میں ہیں جہاں انہیں ستایا جا رہا ہے ظلم ہو رہا ہے مشق ستم بنے ہوئے ہیں ظلم کا مقابلہ کرنے کی سکت نہیں ہے ظالم کا جواب دینے کی طاقت نہیں ہے تو ایسے موقع پہ ہجرت ہوتی ہے یا پھر ظالم معاندین اسلام معارضین اسلام دشمنان اسلام مسلمانوں کو مجبور کریں ہمارے علاقے سے نکل جاؤ ہمارے شہر سے نکل جاؤ ہمارے وطن سے نکل جاؤ ہمارے ملک سے نکل جاؤ ایسے موقع پہ ہجرت ہوتی ہے یا پھر
ماحول اتنا بگڑ چکا ہے حالات اتنے بگڑ چکے ہیں کہ اس علاقے میں رہ کر اپنے عقیدے کی حفاظت کرنا مشکل ہے اپنے ایمان کی حفاظت کرنا مشکل ہے اپنے دین کی حفاظت کرنا مشکل ہے تب ایسی صورت میں اہل ایمان اپنی رضا مندی سے اپنی مرضی سے اپنے دین ایمان اور عقیدے کی خاطر ہجرت کرتے ہیں یہ بنیادی تین اسباب ہیں اہل ایمان کی زندگی میں مومن کی زندگی میں کہیں نہ کہیں چل کر ہجرت کا مرحلہ ضرور آتا ہے سبھی کے زندگی میں نہ آئے لیکن بہت سارے اہل ایمان کی زندگی میں یہ ہجرت کا مرحلہ ضرور آتا ہے آپ پوری نبوت اور رسالت کی تاریخ پڑھ لیجئے انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام میں سے کتنوں کو ہجرت کرنی پڑی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام عراق سے سرزمین شام ہجرت کرتے ہیں پیدائشی اعتبار سے عراق کے تھے لیکن عراق میں اتمام حجت کرنے کے بعد سیریا ہجرت کی انہوں نے فلسطین ہجرت کی انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے مدین ہجرت کرتے ہیں مصر کے رہنے والے تھے لیکن جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو پکڑنا چاہا قتل کرنا چاہا موسیٰ علیہ السلام نے مدین ہجرت کی مدین چلے گئے لوط علیہ السلام کو ان کی قوم نے دھمکی دی قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين اے لوط اگر اس دعوت سے اس تبلیغ سے رکو گے نہیں باز آؤ گے نہیں ہم تم کو ہمارے وطن سے نکال دیں گے شہر سے نکال دیں گے قرآن کہتا ہے کہ تقریباً انبیاء کو ان کی قوموں نے یہ دھمکی دی ہم تمہیں ہمارے ملک سے باہر نکالیں گے وطن سے باہر نکالیں گے وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا سورہ ابراہیم میں اللہ نے کہا کہ قوموں نے اپنے اپنے زمانے کے پیغمبروں سے یہ کہا لنخرجنكم من ارضنا ہم تمہیں نکال کر رہیں گے ہمارے وطن سے ہمارے علاقے سے نکال کر رہیں گے اگر یہاں رہنا ہے ہمارے دین میں واپس آؤ ہمارے عقیدے کو قبول کرو او لتعودن في ملتنا اس طرح دیکھیے کہ انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی تاریخ میں ان کی زندگیوں میں ان کی سیرتوں میں ہجرت ایک لازمی مرحلے کے طور پہ ہجرت یہ سبق دیتی ہے ہجرت یہ پیغام دیتی ہے ہجرت یہ میسج دیتی ہے ہجرت کا یہ بہت بڑا پیغام ہے کہ ایمان دین اور عقیدے کی حفاظت یہ زندگی کا سب سے بڑا ہدف ٹارگٹ اور مقصد ہونا چاہیے لوگ بزنس کے لیے ہجرت کرتے ہیں کاروبار کے لیے ہجرت کرتے ہیں کتنے لوگ مشرقی ممالک سے مغربی ممالک گئے یو کے گئے یو ایس گئے کیا ہے کمانے کے لیے اسے شرعاً ہجرت نہیں کہا جاتا اسے شرعاً ہجرت نہیں ٹھیک ہے کمانے کے لیے جاتے ہیں جائیں کوئی غلط نہیں ہے لیکن اسے ہجرت کا نام نہیں دیا جا سکتا ہجرت دین کی خاطر ہوتی ہے اور غیر مسلم ملک سے مسلم ملک کی طرف ہوتی ہے اسے ہجرت کہا جاتا ہے تو ہجرت یہ پیغام دیتی ہے کہ دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت یہ سب سے بڑا ہدف ہونا چاہیے ٹارگٹ ہونا چاہیے اگر کہیں ہمارے دین پہ خطرہ آ رہا ہے ہمارے عقیدے پہ خطرہ آ رہا ہے ہمارے ایمان پہ خطرہ منڈلا رہا ہے تو اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کی خاطر اگر آبادیوں میں دین اور ایمان کی حفاظت ناممکن ہے ہمیں ویرانوں میں جا کر صحیح اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کرنی ہوگی اصحاب کہف کا واقعہ کیا پیغام دیتا ہے اصحاب کہف کا واقعہ کیا سبق دیتا ہے ہر جمعہ سورہ کہف ہم پڑھا کرتے ہیں یہ جو چند نوجوان تھے قیامت کی صبح تک کے لیے اللہ نے ان کی عظیمت کو ان کی استقامت کو ان کی حق گوئی کو ان کی بے باکی کو ایک نمونے کے طور پر ایک مثال کے طور پر سورہ کہف میں بیان کیا ہے انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شططا هؤلاء قومون اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين یہ نوجوان جنہوں نے
کفر کے ماحول میں کفر زدہ ماحول میں شرک بھرے ماحول میں جہاں وقت کا حکمران ان سے کفر کروانا چاہتا تھا شرک کروانا چاہتا تھا اور انہیں اسلام سے پھیرنا چاہتا تھا دین حق سے پھیرنا چاہتا تھا اپنے دین ایمان اور عقیدے پر جب خطرہ منڈلاتا ہوا نظر آیا آبادی سے انہوں نے ویرانوں کا رخ کیا پہاڑوں میں چلے گئے اور غار میں جا کر پناہ گزیں ہو گئے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 309 سالوں کے لیے ان پر موت تاری کر دی نیند تاری کر دی اصحاب کہف کا واقعہ گویا ہے سبق دیتا ہے کہ دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت اگر آبادیوں میں ناممکن ہو جائے ہمیں ویرانوں میں جا کر صحیح اپنے دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں میں بھی ہجرت کے مرحلہ آیا کئی ہجرتیں ہوئیں مکے کی سرزمین جب تنگ ہوئی پیارے نبی نے مسلمانوں کو اجازت دی کہ حبشہ چلے جاؤ کرسچن حکومت ہے لیکن وہ ظلم نہیں کرتا فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدْ یہاں چونکہ مظلومیت تھی یہاں چونکہ ظلم تھا مکے میں حالانکہ وہاں بیت اللہ ہے خانہ کعبہ ہے لیکن ظلم سے نجات مقصود تھی کہ ایک ایسی سرزمین اور ایک ایسی مملکت ایک ایسا ملک جہاں انصاف ہوتا ہو بھلے سے وہ غیر مسلم ہو پیارے نبی نے اس وقت مسلمانوں سے کہا حبشہ چلے جاؤ فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدْ وہاں ایک ایسا بادشاہ نجاشی حکومت کرتا ہے جو کسی پہ ظلم نہیں کرتا انصاف پسند ہے پیارے نبی کے حکم پر دو دو سال صحابہ کی ایک بڑی جماعت نے حبشہ ہجرت کی اور پھر وقت آنے پر خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے جمع غفیر کو لے کر آپ نے مدینہ ہجرت کی اور آپ مکی صورتیں پڑھیں گے آپ دیکھیں گے مکے میں جو صورتیں نازل ہوئیں مکی دور میں جو صورتیں نازل ہوئیں ہجرت کا مرحلہ آنے سے پہلے اللہ نے آسمان سے وحی کے ذریعے وہ آیتیں نازل فرمائی وہ تعلیمات دی جس سے صحابہ کی ذہن سازی مقصود تھی صحابہ کو آنے والے ہجرت کے مرحلے کے لیے تیار کرنا مقصد تھا اللہ نے آیت نازل فرمائی وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ اللہ کی زمین یاد رکھو بہت کشادہ ہے یعنی اگر مکے کی سرزمین تنگ ہو رہی ہے یہاں دین پر چلنا مشکل ہو رہا ہے تو یہ جان رکھو کہ اللہ کی زمین کشادہ ہے نکل جاؤ یہاں سے اور نکلنے کے لیے بڑا صبر چاہیے اس لیے فوراً کہا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب ہجرت کے مرحلے میں جو بھی صبر تم کرو گے تو سن لو کہ صبر کرنے والے بندوں کو اللہ بے حساب اجر و ثواب سے نوازتا ہے اب ہجرت کرتے ہوئے ایک فکر یہ دامنگیر ہوتی ہے اپنی دانا اپنا دانا اپنی روزی اپنی روٹی کا کیا ہوگا نئے علاقے جا رہے ہیں نئے شہر جا رہے ہیں سورہ عنکبوت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بھی جواب دیا یہ سب مکی صورتیں جہاں ہجرت سے پہلے ہجرت کی ذہن سازی ہو رہی ہے اور ہجرت سے پہلے صحابہ کو ہجرت کے لیے تیار کیا جا رہا ہے کہ روزی روٹی کی بھی فکر نہ کرو کیوں زمین میں دیکھتے نہیں وَكَأَيِّم مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ کتنے چوپائے کتنے جانور کتنے کیڑے مکوڑے وہ کل کی روزی کبھی جمع کر کے نہیں رکھتے آج کی روزی کی فکر کرتے ہیں کل کی روزی وہ اٹھا کے نہیں رکھتے لیکن ان سبھی مخلوقات کو ان سبھی کیڑے مکوڑوں کو ان سبھی چوپایوں کو ان سبھی جانوروں کو ان سبھی حیوانوں کو اللہ کھلا رہا ہے کہ نہیں تو اللہ یرزقھا وإیاکم جو رب انہیں کھلا رہا ہے انہیں روزی دے رہا وہی تمہیں بھی روزی دے گا اور پیارے نبی کو ہجرت سے پہلے ہی یہ دعا سکھائی گئی جو سورہ بنی اسرائیل کی دعا ہے وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا اے اللہ مجھے مکے سے نکالنا تو سچائی اور اچھائی کے ساتھ نکال اور جس نئے علاقے میں مجھے داخل کرنا سچائی اور اچھائی کے ساتھ داخل کر رَبِّ أَدْخِلْنِي ہجرت کی دعا ہجرت سے پہلے ہجرت کی دعا اور جیسے جیسے ہجرت کے دن قریب آتے گئے آسمان سے آنے والی وحی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو بکثرت بیان کرنے لگی سنانے لگی کیوں موسیٰ علیہ السلام نے ہجرت کی تھی جیسا کہ ابھی ہم نے بتایا مصر سے مدین اسی لیے وہ آیت
سورہ قصص میں جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کا تفصیلی تذکرہ ہے وہیں یہ آیت بھی ہمیں ملتی ہے اِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادٍ. سفر ہجرت میں پیارے نبی پر یہ آیت نازل ہوئی تھی، اے پیغمبر جس ذات نے آپ پہ قرآن کو اتارا ہے اس ذات کا وعدہ ہے کہ اس شہر مکہ میں دوبارہ آپ کو وہ لوٹانے والی ہے. تو پہلے دیکھو ذہن سازی ہوئی، آسمان سے آنے والی وحی نے صحابہ کو ہجرت کے آنے والے مرحلے کے لیے تیار کیا. اچھا اس کے بعد یہ سمجھنا ضروری ہے، یہ نقطہ وحی الہی نے ذہن سازی کی اور ادھر پیارے نبی نے کیا کیا جانتے ہیں؟ مدینہ ہجرت کرنے سے پہلے آپ نے پلاننگ کی اور منصوبہ بندی کی، پلاننگ کی اور منصوبہ بندی کی. آج ہمارے بعض دیندار نوجوان، مخلص نوجوان جذبے کی راہ میں بہہ جاتے ہیں، ہجرت کی بات کرتے ہیں اور ہجرت کر جاتے ہیں اور جا کے دنیا کے دوسرے ملکوں میں در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں. پیارے نبی کی ہجرت ایسی نہ ہوئی، ہجرت کرنے سے پہلے پیارے نبی نے ہجرت کی پوری منصوبہ بندی کی، جہاں جانا ہے وہاں اپنے اور اپنے صحابہ کی حفاظت کے سارے انتظامات کیے جانے سے پہلے. چنانچہ خواب میں اللہ نے، بخاری کی روایت ہے، خواب میں اللہ نے دار الہجرہ بتایا، وہاں کے جہاں آپ کو جانا ہے وہ کیسا علاقہ ہے، کیسی سرزمین ہے. آپ نے صحابہ سے کہا کھجوروں والا شہر ہے وہ، کھجوروں والا شہر ہے وہ، اس جس کی تعبیر آپ نے خود مدینے سے فرمائی کہ مدینہ ہے جہاں مجھے ہجرت کرنا ہے. اب مدینہ ہجرت کرنا ہے، کیا پلاننگ کی آپ نے؟ مدینے کے لوگ، انصار کے لوگ حج کے لیے مکہ آتے تھے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کافر کافر رہتے ہوئے بھی حج کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے انصار کے لوگوں سے، مدینے کے لوگوں سے حج کے دنوں میں رات کی تاریکیوں میں چھپ چھپ کر ملاقات کی، انہیں اسلام کا پیغام پہنچایا، وہ مسلمان ہو گئے. دو دو سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں ایک جگہ دی جس کا نام تھا عقبہ، رات کی تاریکیوں میں مدینے سے آئے لوگوں سے وہاں چھپ کر آپ نے ملاقاتیں کی، انہیں مسلمان بنایا اور پھر ہجرت کی پوری پلاننگ کی، انصار سے وعدہ لیا. دیکھو وعدہ کرو، میں اور میرے صحابہ جب مکہ چھوڑ کر تمہارے پاس آئیں گے، مدینہ آئیں گے، ہماری مدد کرو گے، ہمارا ساتھ دو گے، تمہارا خون ہمارا خون اور ہمارا خون تمہارا خون، تمہاری جان ہماری جان، ہماری جان تمہاری جان، پورا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ لیا. کہا وعدہ کرو کہ جب جب میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دوں گا آپ خرچ کرو گے. انصار مدینہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہوئے یہ سارے وعدے کیے کہ آپ جب آئیں گے جیسے ہم اپنے بیوی بچوں کی حفاظت کرتے ہیں ویسے ہم آپ کی حفاظت کریں گے، آپ کے دین کے لیے خون کا آخری قطرہ بہائیں گے. تو مدینہ جانے سے پہلے یہ پلاننگ کی آپ نے، یہ منصوبہ بندی کی آپ نے، اور پھر بعد میں ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا. پہلے مصعب بن عمیر کو روانہ کیا رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن ام مکتوم کو روانہ کیا رضی اللہ عنہ، جاؤ مدینہ میں جو لوگ اسلام لائے ہیں ان کی تربیت کرنا اور اسلام کے اس کارواں اور قافلے کو آگے بڑھانا. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم اور مصعب بن عمیر گئے اور وہاں ماحول بنانے لگے. پھر دھیرے دھیرے تھوڑے تھوڑے صحابہ جانے لگے مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ، تاکہ پیارے نبی کو بھی وحی الہی نے اجازت دے دی اور آپ اپنے یار غار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بالآخر مدینہ روانہ ہو گئے. پہلے دیکھو وحی الہی نے ذہن سازی کی اور پیارے نبی نے پوری منصوبہ بندی کی، کامیاب پلاننگ کی، وہاں جانے سے پہلے اپنی حفاظت کے سارے اسباب تیار کیے اور پھر تب چل کر آپ نے ہجرت کی. حضرات ہجرت بہت بڑی قربانی ہے، ہجرت عظیم قربانی کا نام ہے، ہجرت ایک ایسی عظیم قربانی ہے جس کے اندر دسوں سینکڑوں قربانیاں ہوتی ہیں. اپنے وطن کو چھوڑنا کوئی معمولی بات نہیں، اپنے مولد و مسکن کی قربانی دینا کوئی معمولی بات نہیں، جہاں انسان پلا بڑھا پیدا ہوا اس علاقے کو چھوڑنا کوئی معمولی بات ہی نہیں،
اپنے کاروبار بنے بنائے کاروبار کو چھوڑ جانا کوئی معمولی بات نہیں رشتہ داروں کے رشتہ داریوں کو قربان کرنا کوئی معمولی بات نہیں دوستو احباب کی صحبتوں اور مجلسوں کی قربانی دینا کوئی معمولی بات نہیں مانوس ماحول کی قربانی دینا کوئی معمولی بات نہیں ایک مہاجر جب اللہ کی خاطر دین کی خاطر ایمان کی خاطر ہجرت کرتا ہے یہ ساری قربانیاں دیتا ہے اپنی وطن کی محبت کی قربانی اپنی بستی کی محبت کی قربانی اپنے رشتہ داروں کی محبت کی قربانی اپنے دوست و احباب کی مجلسوں کی قربانی اپنی تجارت و کاروبار کی قربانی اپنی دنیاوی اسٹیٹس کی قربانی وہ سوچو صحابہ میں کتنے ایسے تھے مدینہ ہجرت کرنے کے بعد شوہر مکے میں تو بیوی مدینے میں والدین مدینے میں تو اولاد مکے میں ایک بھائی مکے میں ایک بھائی مدینے میں ایک بہن مکہ میں ایک بہن مدینہ میں اللہ اکبر کتنی عظیم قربانیاں نبی کے جلیل القدر صحابہ نے دی بیوی بچوں کی محبت کی قربانی اولاد اور والدین کی محبت کی قربانی بھائی بہنوں کی محبت کی قربانی دوست و احباب کی محبت کی قربانی ہجرت ایک ایسی قربانی ہے جو اپنے اندر تسلیم قربانیاں رکھتی ہے اور اسی لیے ہجرت کی فضیلت بھی بہت عظیم ہے ہجرت کی فضیلت بھی بہت عظیم ہے آپ جانتے ہیں کہ کوئی بندہ اللہ کی خاطر ہجرت کرتا ہے ایک علاقے کو چھوڑ کے دوسرے علاقے جاتا ہے ایک ملک کو چھوڑ کے دوسرے ملک جا کے رہتا ہے ایک شہر کی سکونت کو قربان کر کے دوسرے شہر میں اللہ کی خاطر اور دین کی خاطر جا کے رہتا ہے وہ کتنا اجر و ثواب پاتا ہے عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی سے کہا اللہ کے نبی ہاتھ پھیلائیے مجھے اسلام قبول کرنا ہے اور آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے پیارے نبی نے ہاتھ پھیلایا تو عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ سمیٹ لیے پیارے نبی نے کہا ماں لگا یا عمر کیا بات ہے عمر تم ہی نے تو کہا تھا کہ ہاتھ پھیلاؤ مجھے اسلام قبول کرنا ہے بیعت کرنی ہے اور میں ہاتھ پھیلایا تو تم نے اپنا ہاتھ سکیڑ لیا عمر بن العاص نے کہا اردت و نشترط کہا کہ اللہ کے نبی بیعت کرنے سے پہلے اسلام لانے سے پہلے ایک شرط رکھنا چاہتا ہوں کہا کیا ہے شرط کہا کہ ایو غفر علی یہ شرط رکھنا چاہتا ہوں میں اس شرط پہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں کہ میری گزری ہوئی زندگی کے سارے گناہ معاف ہوں گے کیا بولیے میری گزری ہوئی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جائیں اس شرط پہ میں اسلام لانا چاہتا ہوں آپ نے فرمایا اما علمت یا عمر ان الاسلام يهدم ما كان قبله وان الهجره تهدم ما كان قبلها وان الحج يهدم ما كان قبله عمل جو بات تم شرط رکھ کے حاصل کرنا چاہ رہے ہو وہ بنا شرط رکھے تمہیں اللہ دے رہا ہے بنا شرط رکھے اللہ تمہیں دے رہا ہے تمہیں نہیں معلوم ان الاسلام يهدم ما كان قبله ایک کافر جب کلمہ پڑھتا ہے کلمہ پڑھنے کے ساتھ ہی گزرے ہوئے سارے گناہ معاف ایک نئی ولادت ہے اس کی ایک نئی پیدائش ہے اس کی گناہوں سے ایسے پاک ہوتا ہے جیسے کہ ابھی ابھی اس کی ماں نے جنا ہو اور وہی فضیلت آپ نے کہا وَأَنَّ الْحِجْرَةَ تَحْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهَا ایک مہاجر جب اللہ کے راستے میں ہجرت کرتا ہے اس کے بھی سابقہ سارے گناہ معاف وَأَنَّ الْحَجَّ يَحْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهَا جس طرح کے ایک حاجی جب حج کرتا ہے تو سابقہ سارے گناہ معاف یہ تین عمل ایسے ہیں جو انسان کی زندگی کے ماضی کو پوری طرح سے دھو کے رکھ دیتے ہیں گناہوں سے پاک صاف کر کے رکھ دیتے ہیں ایک اسلام ایک ہجرت تیسرا حج تو ہجرت کو یہ فضیلت ہے کہ مہاجر ہجرت کے سبب سابقہ سارے گناہوں کے دھبوں سے دھل جاتا ایک موقع سے انصار کچھ ناراض ہو گئے تھے پیارے نبی نے اس وقت یہ تاریخی خطاب کیا تھا تاریخی تقریر انصار کے سامنے کی تھی اور اس وقت تقریر کرتے ہوئے پیارے نبی نے انصار کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا لولا الہجرت لکنتم رأتا من الانصار اے انصار کے لوگو آج ناراض ہو گئے ہو ناراض ہو گئے ہو جانتے نہیں مجھے تم سے کتنی قلبی محبت ہے میرے دل میں تمہارا کیا مقام ہے میری تمہاری کیسی نسبت ہے کہا کہ میری تو خواہش ہوتی کہ میں انصار میں سے ہوتا لیکن یہ ہے کہ ہجرت کی فضیلت ہے جو مجھے یہ خواہش کرنے سے منع کرتی ہے لولا الہجرت اگر ہجرت کی فضیلت نہ ہوتی تو میری خواہش ہوتی کہ میں بھی انصار میں سے ہوتا انصار نے ہجرت نہیں کی جیسے کہ مدینے میں رہتے تھے
ہجرت کس نے کی؟ مکے میں رہنے والے صحابہ نے کی جو بعد میں مہاجر کہلائے. پیارے نبی بھی مہاجر تھے. پیارے نبی نے کہا کہ اگر ہجرت کی فضیلت نہ ہوتی تو میری خواہش تھی کہ میں تم میں سے ہوتا, لیکن ہجرت کی فضیلت اتنی بڑی فضیلت ہے کہ میں یہ خواہش کر نہیں سکتا. اتنا بڑا عمل ہے یہ, اور اتنی بڑی قربانی ہے یہ. صحیح مسلم کی وہ حدیث آپ کے علم میں ہے کہ ایک صحابی طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ کے ساتھی مدینہ ہجرت کر کے آئے, اور مدینہ ہجرت کرنے کے بعد سوسائڈ کر لیا انہوں نے, خودکشی کر بیٹھے. اور آپ کو معلوم ہے نا خودکشی کتنا بڑا گناہ ہے, کتنا بڑا گناہ ہے. جب ایک بندے نے خودکشی کی تو اللہ نے کہا بادرنی عبدی بنفسی حرمت علیہ الجنہ, کہا کہ میرے بندے نے میری طرف آنے میں از خود جلدی کر لی, میں نے اس پہ جنت حرام کر دی. یہ بخاری کی حدیث ہے. ایک بندے نے خودکشی کی تو اللہ نے یہ کہا, بہت بڑا گناہ. سوسائڈ کرنا بہت کبیرہ گناہ ہے, لیکن اتنا بڑا گناہ بھی دیکھو, گناہ ہو گیا. انگلیاں کاٹ لی تھی انہوں نے, خون بہ کے انتقال کر گئے. طفیل بن عمر دوسی بہت ٹینشن میں رہتے تھے, ان کے اپنے دوست ان کے اپنے ساتھی بہت دکھی تھے طفیل رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے راستے میں اتنی تکلیفیں اٹھا کے اتنی بڑی قربانی دے کے اتنی بڑی غلطی کر بیٹھا میرا دوست. اللہ نے خواب دکھایا طفیل بن عمر دوسی کو. خواب میں اپنے اس دوست کو دیکھا, ساتھی کو دیکھا, بہت اچھی حالت میں کھڑے ہیں, بہت اچھی حالت میں کھڑے ہیں. حضرت طفیل نے پوچھا, میرے بھائی خودکشی کر کے گئے تھے, اللہ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ کیا جواب دیا؟ کہا سچ ہے کہ خودکشی جیسا بڑا گناہ کر کے میں آیا تھا, لیکن غفر علی بھی ہجرت تھی, میرے نام اعمال میں ہجرت کی جو نیکی تھی, ہجرت کی نیکی کے بدلے اللہ نے یہ میرا گناہ معاف کر ڈالا ہے. اللہ اکبر. ہاتھ کو دیکھا, جس ہاتھ کی انگلیاں کاٹ لی تھی اس ہاتھ کو ڈھکے ہوئے ہیں. طفیل نے پوچھا یہ ہاتھ کیوں ڈھکے ہوئے ہو؟ انہوں نے کہا قیل لی لن نصلح منک ما افسدت, مجھے معاف تو کر دیا گیا ہے لیکن مجھ سے یہ بھی کہا گیا ہے اپنے جسم کے جس حصے کو تم نے اپنے طور پہ بگاڑ لیا ہے ہم اسے پھر بنائیں گے نہیں. صبح فوراً جاگے حضرت طفیل, فجر کی نماز میں پیارے نبی کی خدمت میں حاضری دی, سارا خواب بیان کیا. پیارے نبی نے تصدیق کی کہ سچا خواب ہے, اور ساتھ ہی ان کے ہاتھوں کے لیے دعا کر دی, کہا اللہم ولی یدیہ فاغفر, پروردگارا تیرے اس بندے کے ہاتھوں کو بھی معاف فرما دے. دیکھ رہے ہیں آپ, خودکشی جیسا اتنا بڑا گناہ ہجرت جیسی نیکی سے معاف ہو رہا ہے. ہجرت اتنی عظیم نیکی اور اتنا بڑا عمل ہے. اور ہجرت کی فضیلت کو بتانے والی ایک چیز یہ بھی, ایک تعلیم یہ بھی, پیارے نبی کا حکم ہے امامت کا حقدار کون ہوگا؟ مسجد جب بنتی ہے اور بہت سارے دعوے دار ہیں امامت کے, امام کسے چنا جائے؟ کہا یوم القوم اقرأهم لکتاب اللہ, جسے قرآن سب سے زیادہ یاد ہو, جو قرآن سب سے اچھا پڑھتا ہو وہ امامت کا حقدار. اگر دو افراد جمع ہو جائیں, کئی افراد جمع ہو گئے جو حافظ قرآن ہے سب اچھا پڑھتے ہیں, پھر تو دوسرا معیار بتایا کہ اقدمہم ہجرتن, اقدمہم ہجرتن, دیکھو کہ اس میں کوئی مہاجر ہے کیا. اور اگر کئی مہاجر ہیں پہلے کس نے ہجرت کی, انہیں آگے بڑھاؤ. ہجرت مہاجر کو امام بناتی ہے, منصب امامت میں فائز کرتی ہے. تو حضرات چونکہ ہجرت ایک عظیم قربانی ہے اس لیے شریعت نے اس کی فضیلتیں بتائی ہیں. ہمارے دور میں سوال یہ ہے کہ آج ہجرت پر گفتگو کرنے کا مقصد کیا ہے, کیونکہ آج جغرافیائی حد بندیاں ہو گئی ہیں. آپ جس ملک میں پیدا ہوتے ہیں اس ملک سے باہر جا نہیں سکتے ہیں آپ, الا کہ کوئی دوسرا ملک آپ کو اپنا جنسیا دے, اپنی نیشنلٹی عطا کرے آپ کو. تو پھر ہجرت کی گفتگو کیا معنی رکھتی ہے؟ سچ ہے کہ آج بظاہر جسمانی ہجرت کے امکانات بڑے محدود ہو گئے, جسمانی طور پر ہم ہجرت کرنے کے امکانات ہمارے سامنے بہت محدود ہیں, لیکن یاد رکھیے شریعت کہتی ہے ہجرت کی دو قسمیں ہیں. ہجرت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہجرت ظاہری جو پھر جسم ہوتی ہے کہ آدمی
اپنے آدمی ایک علاقے کو چھوڑ کے دوسرے علاقے جا کے رہ جائے اللہ کی خاطر یہ ظاہری ہجرت اور اسی کے سلسلے میں اب تک گفتگو ہوتی رہی لیکن ایک ہجرت ہے ہجرت باطنی ایک ہجرت ہے ہجرت باطنی اس کو اہل علم کہتے ہیں یہ ہجرت القلب پہلی ہجرت ہجرت الجسم والبدن اور یہ دوسری ہجرت ہجرت القلب دوسری ہجرت اور وہ کیا ہے جانتے ہیں دل کی ہجرت کفر سے اسلام کی جانب آنا بھی ہجرت ہے شرک سے توحید کی جانب آنا بھی ہجرت ہے بدعت سے سنت کی طرف آنا بھی ہجرت ہے جھوٹ سے سچ کی طرف آنا بھی ہجرت ہے خیانت سے امانت کی طرف آنا بھی ہجرت ہے ظلم سے انصاف کی طرف آنا بھی ہجرت ہے بد اخلاقی سے اخلاق کی طرف آنا بھی ہجرت ہے معصیت و نافرمانی سے اطاعت و فرما برداری کی طرف آنا بھی ہجرت ہے آج ہمارے سامنے ہجرت ظاہری کے اسباب نہیں ہے صحیح ہجرت ظاہری کے دروازے بند ہیں صحیح لیکن ہجرت باطنی کبھی بھی ہو سکتی ہے کہیں بھی ہو سکتی ہے اور پیارے نبی نے صحیح بخاری کی اس حدیث میں اسی ہجرت باطنی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا والمہاجر من ہجر ما نہى اللہ عنہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے اور مہاجر کون کیا صرف وہی جو ایک ملک کو چھوڑ کے دوسرے ملک جائے ایک شہر کو چھوڑ کے وہ دوسرے شہر جائے وہ تو مہاجر ہے ہی لیکن مہاجر صرف وہی نہیں اللہ کی منع کردہ باتوں کو چھوڑنے والا بھی مہاجر ہے محرمات کو چھوڑنا بھی ہجرت ہے محرمات کو چھوڑنے والا مہاجر ہے ناجائز کاموں کو چھوڑنا بھی ہجرت ہے ناجائز کاموں کو چھوڑنے والا بھی مہاجر ہے مکروہات کو چھوڑنا بھی ہجرت ہے مکروہات کو چھوڑنے والا بھی مہاجر ہے پہلی ہجرت کے اسباب ہمارے سامنے نہیں ہے صحیح لیکن اس دوسری معنوی اور باطنی ہجرت کے اسباب تو ہم میں سے ہر شخص کے سامنے کھلے ہوئے ہیں یہ ہجرت ضرور کرو ماہ محرم اگر صحابہ کی قربانیوں کو یاد دلاتا ہے ہجرت کے واقعات کی یاد تازہ کرتا ہے تو محرم کی آمد سے صحابہ کی قربانیوں سے یہ پیغام ضرور لینا صحابہ نے اللہ کے راستے میں وہ بڑی ہجرت کی جسے ظاہری ہجرت کہا جاتا ہے باطنی ہجرت تو انہوں نے کی ہم کم سے کم وہ ظاہری ہجرت نہ صحیح باطنی ہجرت کے معنی میں باطنی مہاجر بنے ہم باطنی مہاجر بنے ہم گناہوں سے توبہ کریں ہم بد اخلاقی سے توبہ کریں ہم بے عملی سے توبہ کریں ہم ظلم و ظلم سے توبہ کریں ہم ہر ناپسندیدہ خصلت ہر ناپسندیدہ عادت و صفت کو چھوڑے ہم یہ بھی ہجرت ہے جسے معنوی اور باطنی ہجرت کہا جاتا ہے خطبے کے اختتام پر حضرات ایک بات کہہ کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں ماہ محرم کی مناسبت سے آپ سب جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صوم عاشورہ کی تعلیم اور تلقین کی ہم سب کو یعنی دسویں محرم کو روزہ رکھا جائے شکر گزاری میں موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا فرعون کی ہلاکت پر تو پیارے نبی نے اس امت کو بھی تعلیم دی ہے اور فرمایا ہے کہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے دسویں محرم کا روزہ اور اہل کتاب کی مخالفت کے لیے آپ نے مستحب سمجھا کہ دو روزے رکھے جائیں دسویں تاریخ کے ساتھ نویں محرم کو بھی ملا لیا جائے تو اس طرح 9 اور 10 محرم کو ضرور روزہ رکھے اگر 9 کو نہ رکھ سکے 10 کے ساتھ 11 کو ملا لیجئے اور اگر 2 روزے کسی وجہ سے ممکن نہ ہو سکے 10ویں محرم کا روزہ بھی کافی ہو سکتا ہے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ اس ماہ محرم کی حرمت کا پاس و لحاظ کرنے اور رکھنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے جو سبق ہجرت صحابہ سے ہجرت نبوی سے ہمیں ملتا ہے ان اسباق کو زندگی کی ہر سانس یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے اللہم آمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.